बेबो को धमकी आमेज कॉल्स मिल रही हैं कि तुम्हें अगवा कर लिया जाएगा, तुम्हें उठा लिया जाएगा, तुम बाज आ जाओ। तो पता नहीं वाईटी पे क्या हो रहा है, इस तरह की हरकतें। और वो तो कह रही थी कि जिन्होंने मुझे कॉल की है, 2-3 कॉल्स आई हैं कि हम एफआईए की तरफ से, लेकिन मैं नहीं मानती, एफआईए वाले इस तरह किसी को कॉल नहीं करते। और वो तो ये भी कह रही थी कि ये सब तारा का किया हुआ है, उसने बंदे मेरे पीछे लगाए हुए हैं। तो हैरत होती है कि वाईटी पे ये क्या हो रहा है। आप लोग अपना अपना कंटेंट लाएं, अपने अपने काम करें, अपनी अपनी बात करें, रिएक्शन जो देता है उसको देने दें। इस तरह से, इस तरह की हरकतें और इस तरह के तौर तरीके, ये तो अल्लाह को भी पसंद नहीं है, ठीक है। और बेबो जी से भी मुझे थोड़ा वो डाउट हो रहा था इस बात पे कि वो हर एक की कॉल्स रिकॉर्ड करके और फिर चलाती हैं ऑन ईयर कि ये देखें लीक हो गई वॉइस, ये देखें। तो आपने ये वाली कॉल्स क्यों नहीं रिकॉर्ड की और क्यों नहीं हमें सबको बताया? अगर आप हमारे सामने इस तरह की चीज़ें लेकर आओगे तो फिर विद प्रूफ लाओ ना। बताओ किसने कॉल की है, या कैसे हुई है, या क्या बात हुई है। तो ये कॉल्स तो आपने सुनवाई नहीं है, या तो फिर भी उसका चक्कर है, या फिर कुछ समझ नहीं आती। देखें, सितारा के अगेंस्ट आप अगर हो गए हैं, उस पर रिएक्शन देते हैं, तो आप ये भी तो सोचिए ना कि आपने सबसे पहले उसे अपनी बेटी बनाया। सबसे पहले आपने उसको अपनी बेटी बनाया, फिर उसके बाद आप उसके घर गईं, आप उसके घर 2 दिन रहीं, खातिर खिदमत करवाई, और आप उसके लिए बहुत सारे गिफ्ट भी लेकर गईं। फिर उसके बाद जब उनकी सौतन कह लें या घोंचू की सेकंड वाइफ के बच्चे की जब डेथ का मसला था, पता नहीं क्या था मामला था, तो उस वक्त भी आप फ़ौरन वहाँ पहुँची हैं। और उसके बाद जब आपको अंदर से कोई हकीकतें पता चली हैं, ज़ाहिर है उनके रिश्तेदारों को मिली होंगी, उनसे बातचीत की होगी, किसी ने कुछ बताया होगा। तो जब आपको सब पता चला तो आप पीछे हट गई, आपने कहा ये तो सब गलत है। और जब वो सलमा वाला किस्सा दोनों बहनों का शुरू हुआ, अब तो दोनों बहनों की सुलह भी हो गई है, ठीक है। तो कहने का ये मकसद है कि जिस चीज़ का ना सर हो ना पैर हो, कि मुझे कॉल्स आई हैं और मुझे इस तरह धमकियां दी गई हैं, तो ये तो हमदर्दियां समेटने वाली बात है। अब मैं कह दूं ये धमकी आ गई जी मुझे किसी ने, नहीं, ऐसी कोई बात नहीं होती। तो बेबू जी आप भी हौसले से काम लें। इस तरह ही कंट्रोवर्सी आपने पहले चलाई तो लोगों ने आपकी गाड़ियाँ भी चोरी कर ली, बाइक भी चोरी कर ली, बहुत कुछ आपके साथ हो गया। तो अब आप छोड़ दें। आपको पता है कि आप एक औरत हैं, और औरत जो है ना इतनी मजबूत नहीं हो सकती। ठीक है, अल्लाह पाक ने आपको हिम्मत दी है, आप जुर्रत वाली हैं, आप धड़ल्ले वाली हैं आप, लेकिन फिर भी आप कोशिश ये किया करें कि ठीक है मुनासिब रिएक्शन दें। हमें कोई एतराज़ नहीं, हम आपका चैनल देखते हैं और इंतज़ार भी होती है कि अब देखो क्या कहते हैं, लेकिन इस तरह नहीं, ठीक है। तो बात यह है कि रमज़ान का महीना है और ना हमें ऐसी बातों से गुरेज करनी चाहिए। तो अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। मैं अब अपनी वीडियो का आगाज़ करती हूँ। अल्लाह पाक आप सब को सलामत रखे, उम्मीद है खैरियत से होंगे, और मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, खैरियत से हूँ। और आवाज़ ज़रा थोड़ी सी ख़राब हो रही है, आपको पता है रमज़ान का महीना है और गले जो है ना वो तो सबके ही ख़राब हो रहे हैं। तो अल्लाह सबको सेहत तंदुरुस्ती दे और आप सबको रोज़े रखने की तौफीक दे। आखिरी अशरा है रहमतें समेटने का, बरकतें समेटने का, और रब्बुल आलमीन से अपनी गुनाहों की बख्शिश करवाने का। हम इस हफ़्ते में यानी कि आखिरी अशरे में नेकी के काम करें, माँ बाप का अदब करें, अपने बच्चों से मोहब्बत करें, हम अपने घरों से मोहब्बत करें, हम अपने मुल्क से मोहब्बत करें। हमारा मुल्क जो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के नाम पे बना था, अल्लाह उसको सलामत रखे। और ये जो सारे रोले और ये सियासी और ये वो, अल्लाह पाक इन सब को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, सब सलामत रहें। तो व्यूवर्स ये बात ये है कि अपने वालिदैन का अदब करो, अपने वालिदैन का ख्याल करो। वो बिनते फ़ातिमा ओल्ड होम कल मैंने शाम को देखा, तो अफ्तारी के टाइम पे आप यकीन करें कि वहाँ के जो इंतज़ामिया कह लें, मालिक कह लें, फ़रज़ाना माँ, वो 5-5 डिशें बना के शाम को उनको अफ्तारियाँ करवाती हैं। लेकिन आप यकीन करें
کہ میں نے ایک دو ماؤں کو اتنا بری طرح روتا ہوا دیکھا ہے جب دعا ہو رہی تھی، اور وہ یہی دعا کر رہی تھی، یا اللہ ہمیں ہمارے بچوں سے ملا دے، ہمیں ہمارے بچوں سے ملا دے، کہ ان کے اب آخری ٹائم ہے، ان کا کوئی پتہ نہیں ہے، ضعیف ہیں وہ، اپنے بچوں کو یاد کر رہی ہیں، تو ان کے بچوں کو رب العالمین اتنی ہمت دے کہ وہ اپنی ماؤں کو اپنے ساتھ اپنے گھروں میں لے جائیں، ان کا خاتمہ بالخیر لگ جائے، وہ اپنی ماؤں کو اپنے ہاتھوں سے جا کے نا، اب تو میں یہی کہوں گی کہ قبروں میں اتاریں، ان کے لیے پڑھیں، کیونکہ اب جانے کا ٹائم ہے، جانا تو سب نے ہے، جب اللہ کا حکم ہوگا سب نے جانا ہے، تو اپنی ماؤں کا احترام کرو، اپنی ماؤں کا خیال کرو، اور اپنی ماؤں کو عزت دو۔ تو اب مجھے یہ نہیں پتا کہ وہ جتنی مائیں وہاں پر ہیں سب کے ہسبینڈ نہیں ہوں گے، سب بیوہ ہوں گی، مجھے پتہ ہے ان کا کوئی نہیں ہوگا، اور بیٹے نہیں چاہتے کہ اپنی ماؤں کو گھر سے باہر نکالیں، لیکن مجبور ہوتے ہیں، مجبور ہوتے ہیں وہ، ان کی بھی مجبوریاں ہیں، تو وہ پکڑ کے، لیکن میں کہتی ہوں کوئی بات نہیں، ان مجبوریوں کو فیس کرو، اور جو ہے نا اپنے آپ کو تھوڑا سا مضبوط کرو، اپنی ماؤں کو اپنے پاس رکھو، تو اللہ پاک تمہیں بہت دے گا، بہت نوازے گا۔ آپ یقین کریں کہ ان ماؤں کو دیکھ کے نا رونا آتا ہے، ان ماؤں کو دیکھ کے رونا آتا ہے کہ اتنی بے بس ہو جاتی ہے ماں جب بچوں کو بڑا کرتی ہے، پالتی ہے، اور جب جوان کرتی ہے، جب ان کی شادیاں ہو جاتی ہیں تو ماں کا کوئی حق نہیں رہتا۔ خدا کا واسطہ اپنی ماؤں کو اپنے گھروں میں لے آؤ، بہت رو رہی ہیں، ہمارا تو کوئی بس نہیں چلتا، ہم تو آپ کو نصیحت ہی کر سکتے ہیں نا، آپ کے لیے دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ آپ سے نیکیاں کروائے، اللہ سب کی اولادوں کو اچھا کرے، اللہ ہمارے بچوں کی طرح سب کے بچوں کو نیک کرے۔ ٹھیک ہے ہم اپنے بچوں کے ساتھ رہ رہے ہیں، ہمارے بچے بہت اچھے ہیں، لیکن وہ بھی تو ہماری طرح کی مائیں ہیں نا، ان کو بھی تو بچے چاہیے نا، ان کو بھی تو گھر چاہیے نا، تو پلیز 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 میری چھوٹی سی بات کو بڑا سمجھنا، اور اپنی ماں کو اپنے گھر لے آؤ۔ اور ایک اور بات کرنی تھی کہ کل میں نے شعیب کی دنیا ولاگ دیکھا، تو شعیب بھائی کہہ رہے تھے کہ میری والدہ نے میری بیوی کی والدہ سے بات کی ہے، تو امی گئی ہیں، تو جویریہ کی امی کہہ رہی تھی ٹھیک ہے میں بات کروں گی اور انشاءاللہ بہتری ہوگی، تو ہو سکتا ہے کہ جویریہ گھر واپس آ جائے، تو اس سے بڑی خوشی کی کوئی بات نہیں ہوگی ہمارے لیے بھی، اور اس کے بچوں کے لیے جن کو ماں مل جائے گی۔ ماں کا ہونا بہت ضروری ہے اپنے بچوں کے لیے، اللہ سب کو اپنی ماؤں کے سائے تلے رکھے، مائیں تو بہت بڑی نعمت ہیں۔ تو اس ماں نے بھی اب اتنے دن رہ کے کچھ دیکھ لیا ہوگا کہ میں بہت پریشان ہوں، اپنے بچوں کے لیے تو پریشان ہوتی ہوگی ماں جو ہے، لیکن پتہ نہیں وہ پتھر دل بن گئی ہے، یا ہو سکتا ہے اس میں کوئی ضد آ گئی ہے، مجھے لگتا ہے وہ ضدی ہے، وہ بچوں کی دشمن نہیں ہے، وہ ضدی ہے، اس نے اپنی ضد اور انا کے لیے یہ سب کچھ کیا ہوا ہے، حالانکہ نہیں کرنا چاہیے۔ اپنے بچوں کے لیے ہم کیوں کمپرومائز کریں، اپنے بچوں کے لیے کیوں ہم کسی کی خاطر اپنے بچے چھوڑیں، ہم نہیں چھوڑ سکتے اپنے بچے، ہم اپنے بچوں کے بغیر نہیں رہ سکتے، میں اپنی بات کرتی ہوں، میں نہیں رہ سکتی اپنے بچے کے بغیر، تو آپ کس طرح سے آج اتنے مہینوں سے اب عید آ گئی ہے، تو جویریہ آپ سے میں گزارش کرتی ہوں ہاتھ باندھ کے کہ آپ اپنے بچوں کے پاس واپس آ جائیں، تو یہی آپ کے لیے بہت اچھا ہے۔ تو یہ 2-3 باتیں میں نے آپ سے کرنی تھیں، آپ کو اللہ پاک صحت تندرستی دے اور روزے رکھنے کی توفیق دے اور عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے پروردگار عالم، اور اللہ پاک آپ سب کو بہت زیادہ روزی رزق دے۔ اور ویورز ایک چیز چھوٹی سی آپ کو بتاتی ہوں، 3 بار درود پاک شروع میں اور 3 بار آخر میں، آج طاق رات ہے آخری، یا آج 28، ہاں، تو طاق جو 29ویں رات ہوگی نا، اس دن رات کو آپ نے 2 نفل پڑھ کے 3 بار درود پاک پہلے پڑھنا ہے، 3 بار بعد میں پڑھنا ہے، اور بیچ میں واللہ خیر الرازقین یا رزاق ہو،
هو اللہ خیر الرازقین یا رزاق، 11 مرتبہ پڑھنا ہے، هو اللہ خیر الرازقین یا رزاق، اچھی طرح سے یاد کر لیں، اور اگر یاد نہیں ہو رہا تو میری ویڈیو کو ریپیٹ کر کے دیکھ لیں تو اور لکھ لیں، ٹھیک ہے؟ تو آج کے لیے اتنا ہی، اللہ سب کو سلامت رکھے، میرے لیے بھی دعائیں کرنا، اور لائک سبسکرائب اور شیئر کر دینا، میرے سبسکرائبر ایک ایک کر کے بڑھ رہے ہیں، میں بہت شکر گزار ہوں آپ کی، جنہوں نے مجھے سبسکرائب بھی کیا، لائک بھی کیا، مجھے شیئر بھی کر دیں، اور مجھے میرے چینل کو مونیٹائز کروا دیں پلیز۔ میں بائی نہیں کروں گی، میں شارٹ کٹ میں نہیں جاؤں گی، میں اپنی محنت سے اپنے مقام پہ پہنچنا چاہتی ہوں۔ تو اللہ پاک آپ سب کو سلامت رکھے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔